سوال نمبر ایک، قرآن پاک کی پہلی وحی کس کے متعلق ہے؟ جواب، علم کے متعلق۔ سوال نمبر دو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ان چچازاد بھائی کا نام بتائیے جن کی کنیت ابو محمد تھی۔ جواب، ان کا نام فضل ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہے۔ سوال نمبر تین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبا سے مدینہ روانہ ہوتے ہوئے کہاں پہلی نماز جمعہ ادا کی تھی؟ جواب، بنو سالم بن عوف کے محلے میں۔ سوال نمبر چار، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی کے حق میں تفسیر کلام پاک اور دین میں عطا فہم کی دعا مانگی تھی؟ جواب، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے حق میں۔ سوال نمبر پانچ، جس طرح حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ شاعر رسول ہیں، اسی طرح کن صحابی کو خطیب رسول کہا جاتا ہے؟ جواب، ثابت بن قیس انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کو۔